سکتا ہے کچھ لوگ کچھ احباب اس بات سے بے خبر ہوں گے کہ آج کے اس مشاعرے کے جو کنوینر ہے علی جناب ڈاکٹر عبداللہ فیصل صاحب ایک بہترین صحافی بہترین ادیب اور ان کی جو ایک رسالہ شائع کرتے ہیں جس کا نام ہے المصباح، ایک ادبی رسالہ شائع کرتے ہیں اور بڑی محنتیں کی ہیں موصوف نے اس مشاعرے کو سجانے کے لیے، تو ان کے جو رسالہ ہے ممبئی سے شائع ہوتا ہے المصباح، تو اس رسالے کا جو اجرا ہونا چاہتا ہے آج کے اس مشاعرے میں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ تمام حضرات اس اجرے میں شامل ہو جائے، تالیاں بجا کر آپ اپنی موجودگی اور اپنے جو ہے شامل ہونے کا ثبوت دیں۔ تو سب سے پہلے میں عبداللہ فیصل صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو اپنی کاپی کے ہمارے جو مہمان محترم ہمارے معزز مہمانان محترم مہمانان ہیں شمیم خان صاحب، عبدالکریم خان صاحب، علی جناب گڈو صاحب، آفتاب عالم گڈو صاحب، اور بھی جو ہمارے صدر موصوف ارشد خان صاحب، اور بھی جو دیگر مہمانان ہیں علی جناب صبر عالم صاحب، عطی اللہ صاحب، میں چاہتا ہوں میرے تمام مہمانان جتنے مہمانان ہیں جتنے روح روائے اس مشاعرے کی جنہوں نے بڑی محنتیں بڑی کوششیں کی ہیں اس مشاعرے کو منعقد کرنے کے لیے، تمام ہی مہمان آپ آگے تشریف لائے، زحمت گوارہ کریں۔ یہ جو ہے المصباح ایک ادبی رسالہ ہے، بہترین رسالہ ہے جو سرزمین ممبئی سے شائع ہوتا ہے، اس کے ایڈیٹر ہے علی جناب ڈاکٹر عبداللہ فیصل صاحب، اس کا اجرا ہوا جا رہا ہے، رونمائی ہو رہی ہے، آپ لوگ زوردار تالیاں بجائیے اور اس بات کا ثبوت دیجئے کہ اس جو ہے اس رسالے کی یہاں پر رونمائی ہو چکی ہے، اجرا ہو چکا ہے۔ بجائے دوستو ایک مرتبہ اور کچھ دیر تالیاں بجا دیجئے، بہت شکریہ آپ کی محبتوں کو سلام۔ جی حضرین بہت شکریہ، بہت مجھ کو خوشی ہو رہی ہے، بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے سرزمین سدھارتھ نگر آ کر، یقین جانیے میں نہیں آ رہا تھا، میرا ٹکٹ کنفرم نہیں ہو رہا تھا، لیکن عبداللہ صاحب نے کہا عمران آپ کو کسی بھی حالت میں آنا ہے، خیر میں آ گئے اور اللہ کے کرم سے میرا ٹکٹ کنفرم ہو گیا اور مجھ کو بڑی خوشی ہوئی کہ میرا یہاں پر آنا